मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इसी तरह मेरे भाई दीनी मसाइल किससे पूछे जाएंगे? उलमा से। मैं जल्दी से बात को समेट के ख़त्म करूं तो कुरान उन टॉपिक्स को बहुत ज़्यादा उठाता है, बहुत ज़्यादा उठाता है, इसलिए कि वो सिर्फ गैर मुस्लिमों का मसला नहीं है, वो मेरे और आपका भी मसला है। हम कहते हैं कि अल्लाह है, अमली ज़िंदगी में हम अल्लाह को नहीं मानते। हम कहते हैं कि एक अल्लाह है, लेकिन ज़रा सा कोई आमिल हमें किसी और चीज़ पे डाल देना तो हम उस पर लग जाते हैं। ज़बान से हम कहते हैं आखिरत को मानते हैं, अमल से लगता है आखिरत को नहीं मानते। तो दुनिया की इतनी टेंशन ले रहा है, इसका मतलब क्या है कि वो दुनिया को मुसाफिर खाना समझ ही नहीं रहा। वो समझ रहा है मरने के बाद में ज़िंदगी क्या हो जाएगी। मुझे एक बात बताओ, अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी ने बताया कि लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून। कुरान में ये आयत नाज़िल हुई है कि नेकी की हकीकत को उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक महबूब जी सदका न करो। वो लोग समझते थे कि जन्नत बरहक है, हम अल्लाह को कुछ देंगे तो अल्लाह आखिरत में बढ़ा चढ़ा के देगा। हज़रत अबू तलहा ये आयत नाज़िल होने के बाद आए, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, अल्लाह ने फरमाया मेरा पूरा बाग सदका। यार कि किसी में जिगर है आज? बाग सोर्स ऑफ इनकम था, समझ रहे हो, प्रॉपर्टी थी। क्या थी? प्रॉपर्टी। सदका करना आसान काम नहीं होता। वो लोग तो कर लेते हैं, खरबों की जायदादें हैं तो चलो एक प्लॉट मदरसा के लिए 120 गज का, वो तो कर लेते हैं। जिनकी प्रॉपर्टी इतनी सी हो, वो इतना बड़ा बाग आके सदका कर रहे हो, तो नबी ने क्या फरमाया? बखिन बखिन वाह वाह ज़ाका मालुन राबे। फरमाया तो बड़ा कीमती माल है। और हमारे नबी का भी आखिरत पर ईमान था ना। जाहिर है आप तो ईमान लोगों के दिलों में डाल रहे थे। हमारे नबी ने भी उनको हुक्म क्या दिया? अपने चचाजाद भाइयों को दे दो। आप मुझे एक बात बताओ, कोई बंदा मेरा मुरीद हो, अबू तलहा अंसारी नबी के लिए मैदान में गर्दन कटाने के लिए तैयार थे या नहीं थे? तो जो गर्दन कटाने के लिए तैयार हो, वो पीरो मुर्शिद को हदिया देने पर राजी नहीं होगा? यार मुझे एक बात बताओ, मेरा एक मुरीद है, मुझे पता है मैं इसको बोलूं ये रात है दिन नहीं है, वो मान लेगा, इतनी अकीदत है उसके दिल में। मैं इसको बोलूं ये दिन है रात नहीं है, ये मान लेगा। मैं उसको बोलूं जा वहां गर्दन कटा के आ जाइए, कटा देगा। इसको मुझ पर इतना यकीन है। आप बताओ, मैं अगर उसे अपने लिए कैश कराना चाहूं, कितनी आसानी से होगा कि नहीं होगा? वो डॉलर की ब्रीफकेस भर के लाया मेरे पास। मुरीद ऐसा है कि मैं जो बोलूं वो ईमान ला चुके। साहबा तो ईमान ला चुके थे ना नबी पर। जिसको नबी कह दिया, इसका मतलब नबी ने अगर कह दिया ना दिन नहीं है रात है, तो दिन को क्या मानना पड़ेगा? रात मानना पड़ेगा। इतनी अकीदत उनके दिलों में। अब बताओ, मेरे किसी मुरीद के दिल में मेरी इतनी अकीदत हो, और मेरे घर भी ज्यादा हूं और खाने को रोटी भी ना हो। हमारे नबी की 9 बीवियां थी और घर में 40-40 दिन फाके, यही था ना। फर्ज करो मेरी कंडीशन ये हो कि मेरे घर में 4 हैं और घर में फाके चल रहे हैं, खाने को धेलेगा नहीं है मेरे पास। मेरे पास एक मेरा मुरीद आता है जो मेरे कहने से दिन को रात और रात को दिन कह देता है। मैं उसको बोलूं जा ट्रक के नीचे आ जा, मार ले अपने आप को, कत्ल कर दे, वो इसके लिए भी तैयार है। मैं उसको बोलूं जा फलां जगह जाके गर्दन काट दे, वो इसके लिए तैयार है। अब वो डॉलर की पूरी ब्रीफकेस भर के लाया और कहने लगा अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह चाहता है कि बेहतरीन माल अल्लाह की राह में निकालो, तो आप बताएं मैं क्या करूं? आपकी खिदमत में, आपके हवाले, आप जो कहेंगे वो होगा। मेरे दिल में ज़रा सी भी लालच होगी ना, और मुझे अपनी बातों पे खुद अगर मुझे यकीन नहीं होगा, मैं जन्नत के फ़ज़ाइल सुबह शाम सुना रहा हूँगा, लेकिन मेरे दिल में ज़रा सा चोर होगा, पता नहीं यार है भी कि नहीं है। यार मैं इनको बता तो रहा हूँ कि जन्नत बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, ऐसा ना हो कि ज़रा सा भी चोर होगा ना मेरे दिल में, मैं कहूँगा यार पैसे कमाने का इससे बेहतर ऑप्शन मुझे अब दोबारा नहीं। मैं कहूँगा भाई मुझे दे दो, क्योंकि शेख व मुर्शिद को पैसे देने से अल्लाह बहुत खुश होता है। जबकि शेख व मुर्शिद के घर में फाके चल रहे हों, और शेख व मुर्शिद जो है जिसने तुम्हें हिदायत दी हो, उस पर खर्च करने का जो सवाब है ना, ओ हो कहीं भी नहीं। और मुझे यकीन है पूरी ब्रीफकेस पकड़ा के चला जाएगा, पूछेगा भी नहीं। लेकिन अगर ऐसे मौके पे मैं उसे कह रहा हूं, मेरे दिल में आता है कि यार जितना इसके लिए जन्नत में जाना जरूरी है, उतना ही मेरे लिए भी।
مجھے اللہ نے اس کا رہبر بنا کے بھیجا ہے, اور قرآن بار بار رشتہ داری جوڑنے کا حکم دیتا ہے. تو آج بہترین موقع ہے کہ اس کو میں رشتہ داری جوڑنا سکھا دوں. تو میں کہوں گا اپنے چچا بھائیوں کو دے دو جا کے, تاکہ تمہیں پتہ چلے اسلام میں رشتوں کی کتنی ویلیو ہے. خدا کی قسم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 23 سال میں انقلاب دنیا میں لے کر آئے ہیں نا, یہ سیرت تھی نبی کی, جس کو دیکھ کے صحابہ کرام نے ایسی آگ بھری ہے, ان کو یقین آ گیا کہ واقعی جنت برحق ہے. اس لیے کہ جو جنت کے فضائل سنا رہا ہے وہ جنت کا سب سے زیادہ مشتاق ہے, اور وہ پریکٹیکلی کر کے دکھا رہا ہے کہ مجھے اللہ کے وعدوں پر جتنا یقین ہے اتنا تمہیں نہیں ہو سکتا. آج جو لیڈر ہے نا, لیڈر جو پیر و مرشد بنا بیٹھا ہوتا ہے, مریدوں کو پتا ہوتا ہے سب سے زیادہ دنیا کی محبت اسی کمبخت کے دل میں ہے. ہمارے ٹکڑوں پہ تو چل رہا ہے یہ سارا, تبھی ہر بیان میں مرید پیر پہ خرچ کرنے کے فضائل آ رہے ہوتے ہیں. بعض پیر ایسے ہیں, بعض تو ایسے پیر ہے, میں نے کسی مرید کو بھیج دیا ان بزرگ سے جا کے بیعت ہو جاؤ. وہ 2 نمبر پیر, مجھے کیا پتا تھا, میں سمجھتا بھائی ماشاءاللہ بڑے نیک. وہ کہتے ہیں یار یہ تو اپنے پہ خرچ کرنے کے فضائل سنا رہے ہوتے ہیں. بندہ میرے گھر میں بھیجتے ہیں کہ یار کو پیسے نہیں بھیجے تم نے, پیر صاحب کو ہدیہ دیا کرو, اس کا بہت کیا ملتا ہے, ثواب ملتا ہے. میں نے کہا عجیب و غریب قسم کا پیر آیا یار. کیا ظرف تھا سید الانبیاء کا بھائی, اتنا بہترین موقع ہے, پورا باغ لے کر آیا. آپ کہتے تھے نا مجھے دے دو, فرمایا اپنے چچا بھائیوں کو دے دو. یہ چیزیں صحابہ اپنی, خدا کی قسم یہ ہے ہماری پیغمبر کی سیرت کا اصل پہلو, یہ اصل پہلو ہے. یہ ہے آپ کی نبوت کے اصل دلائل, آپ کی بے داغ سیرت, یہ ہے بے داغ سیرت. تو لیڈر جب خود قربانیاں دیتا ہے نا تو پھر قوم بھی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہوتی ہے. قوم دیکھ لیتی ہے کہ لیڈر جب اپنا مسئلہ ہوتا ہے تو مسئلے ہی چینج ہو جاتے ہیں, دوسرے کا مسئلہ ہو تو الگ ہی حساب کتاب ہوتا ہے. تو پھر کون کو, آج کل کے لیڈروں میں یہی تو ہے. آج کل کے جو ہمارے جو جس قسم کے ڈیزائن والے لیڈر چل رہے ہیں ان میں کیا ہے, قربانی نہیں ہے بھائی, قربانی نہیں ہے. تو کیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخرت پر ایمان. غزوہ احد میں جب صحابہ کے قدم اکھڑے ہیں, کیسا حملہ ہوا ہوگا نا کہ صحابہ کے قدم اکھڑ گئے, لیڈر کے قدم نہیں اکھڑے, اور آپ کے دانتوں پہ پتھر آ کے لگ رہے ہیں, دانت مبارک آپ کے ٹوٹ گئے. تو صحابہ یہ دیکھ رہے تھے کہ بھائی جو یہ جنت کی باتیں کر رہے ہیں نا, اگر ان کا مقصد دنیا ہوتا, معاذ اللہ جھوٹ بولا ہوتا انہوں نے, تو آج یہ میدان میں اکیلے نہ ڈٹتے. کیونکہ دنیا کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں نا, تو پھر دنیا ہی جب جا رہی ہے بھائی, قتل ہی ہو رہے ہیں, تو پھر کیا فائدہ. اور یہی حکمت تھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غربت کو اختیار کیا. اگر آپ دولت کو اختیار کر لیتے وہ بھی جائز تھا, سلیمان علیہ السلام کے پاس دولت نہیں تھی کیا, ہمارے نبی نے غربت کو اس لیے اختیار کیا کہ آپ آخری نبی ہیں. آخری نبی نے اپنی طرف اعتراضات کی جو انگلیاں تھیں نا, جو آپ کی طرف اٹھ سکتی تھیں, ان تمام اٹھنے والی انگلیوں کا راستہ بند کر دیا. ایسی سیرت کے کوئی اعتراض کر ہی نہ سکے آپ کے اوپر کسی بھی طرح سے. ورنہ آپ دولت بھی تو رکھ سکتے تھے, اللہ نے اختیار دیا تھا آپ کو, اور جائز بھی تھا. صحابہ کرام نے دولت نہیں رکھی, دولت بری چیز ہوتی تو ہمارے نبی صحابہ کو رکھنے دیتے, خود نہیں رکھی. فرمایا فاقوں میں ہی رہوں گا میں, تاکہ کوئی یہ انگلی نہ اٹھا سکے کہ یہ سارا معاذ اللہ آپ نے سیٹ اپ بنایا تھا دنیا کمانے کے لیے. نہ بھائی, ہمارے نبی کی سیرت سے پتہ چلتا ہے اس میں دنیا کی محبت کا کوئی دخل نہیں ہے. ایک اور میں مثال دے کے, ابھی اذان کا ٹائم ہو رہا ہے, بس جلدی سے مثال دے دوں. آپ مجھے بتاؤ, میں اگر کہیں پڑا ہوا ہوں غربت میں, میرے مریدین آئیں اور دیکھیں کہ استاد جی کو تو ہم سمجھتے تھے لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں, میں سمجھتے تھے ریوو میں گھوم رہے ہیں, اور یہ آج استاد جی کے گھر میں آئے تو نہ بیٹھنے کے لیے صوفہ, نہ چارپائی, کھجور کی چٹائی پہ استاذ محترم بنیان پہن کے لیٹے ہوئے ہیں, اور استاد جی کے جسم پہ اتنے نشانات, پیر و مرشد کے جسم پہ. تو میرا کوئی مرید آئے اور کہے ہائے استاد جی آپ کی یہ حالت, تو میں کیا کہوں گا, بہترین موقع ملا ہے, مرید بھی کروڑ پتی ہو. میں کہوں گا یار, میرا سوال یہ ہوگا, کیا کریں یار, بس اصل میں بس اسی میں خوش ہیں, اللہ نے دیا ہوا ہے, کیا کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ تو نہیں پھیلائیں گے نا. مانگنے کا پھر یہ اسٹائل ہوگا نا کہ یار اب آپ دیکھو, اب میں بھیک مانگوں, بس ہے جو ہے, مجبور ہے. تو وہ لے گڈی نکال کے دے گا, اچھا مجھے تو پتہ چل گیا, یہ رکھیں آپ, یہی ہوگا نا. ہمارے نبی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا. حضرت عمر نے جب نبی کو دیکھا کہ گھر میں تو کچھ بھی نہیں ہے, تو ہمارے نبی کہہ سکتے تھے کہ عمر میں لوگوں کو اپنی حالت کیا بتاؤں بھائی, کچھ بھی نہیں ہے, مجبوری میں اب گزارا کر رہے ہیں, میں لوگوں کو منع کرتا ہوں بھیک نہ مانگو,
لوگوں کے سے ہاتھ نہ پھیلاؤ, اللہ سے مانگو. تو میں اب کیا, میں بھی تو اب اللہ سے مانگوں گا. تو حضرت عمر جاتے, ابو بکر عثمان کو لے کے آتے, بھائی اب تعاون کریں. نبی نے کیا فرمایا, فرمایا عمر میں تو تجھے بڑا عقل مند سمجھتا تھا, ہے بھائی تو میری حالت پہ ترس کھا رہا ہے, کیا تجھے پتہ نہیں ہے دنیا مسافر خانہ ہے؟ یعنی اب تک میری تربیت سے اتنا بھی تو متاثر نہیں ہوئے ہیں بھائی. ایک بات کب سے سمجھا رہا ہوں, مسافر خانہ ہے, مر کے یہاں سے جانا ہے, تو عمر تجھ میں تو مجھے پہ ترس کیوں آ رہا ہے؟ آخرت ہے بھائی ہمارے لیے. اگر یہ سوچ کے ترس کھاتا ہے کہ کتنی آزمائشیں نبی پر آئیں گی, سمجھ میں آتا ہے بھائی. اس پہ کہ میرے پاس پیسہ نہیں ہے, اس پہ تم مجھ پہ ترس کھا رہے ہو. عمر تجھ سے یہ توقع نہیں تھی. یہ اس کی علامت ہے کہ بھائی جو پیغام لے کر آئے ہیں نا اس پہ قائم ہے. سمجھتے نہیں ہو بات کو, جب نہیں پڑھو گے رات کو تو نہیں سمجھو گے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.